इस वीडियो में हम सीखेंगे स्मॉल टी से बनने वाली चीजों के नाम और स्मॉल टी को लिखने का तरीका। सबसे पहले आप स्क्रीन्स की तरफ देखें, ये है स्मॉल टी। स्मॉल टी टी। चलें अब हम टी से बनने वाली चीजों की तरफ चलते हैं। अपनी स्क्रीन्स की तरफ देखें और ये बताइए ये क्या है? स्मॉल टी। और ये बताइए ये क्या है? टेबल। टेबल यानी मेज। टी टेबल। टेबल यानी मेज। टी टेबल। टेबल यानी मेज। चलें अब हम अगली तस्वीर की तरफ चलते हैं। सबसे पहले इस तरफ आएं और मुझे बताइए ये क्या है? स्मॉल टी। और ये बताएं ये क्या है? टैप। टैप यानी नल। टी टैप। टैप यानी नल। टी टैप। टैप यानी नल। अब हम स्मॉल टी को लिखने का तरीका सीखेंगे, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा पिछला दोहरा लेते हैं। सबसे पहले इस तरफ आइए और ये बताएं ये क्या है? स्मॉल टी। अब इन तस्वीर की तरफ चलते हैं। ये बताइए ये क्या है? टैप। टैप यानी नल। अगली तस्वीर की तरफ आए और ये क्या है? टेबल। टेबल यानी मेज। अब इन लाइंस की तरफ आइए, ये जो दी हुई है। अब मैं आपको पहले ये बताऊंगी कि हम कौन सी लाइंस पर स्मॉल टी को लिखते हैं और फिर मैं आपको स्मॉल टी लिखने का तरीका बताऊंगी। स्मॉल टी को हम पहली 3 लाइंस पर लिखते हैं, जहां पे मैं नुक्ते लगा रही हूं ताकि आप बेहतर तरीके से समझ सकें। इन 3 लाइंस पर हम स्मॉल टी को लिखते हैं। चलें अब मैं आपको स्मॉल टी लिखने का तरीका बताती हूँ। सबसे पहली वाली लाइन से आप शुरू करेंगे और एक सीधी लकीर लगाएंगे। जब आप आखिर वाली लाइन पर पहुंच जाएंगे तो पेंसिल को उठाए बगैर आपने थोड़ा सा इसको गोल कर देना है नीचे से, और दरमियान वाली इस लाइन पर आपने हल्की सी एक लकीर लगा देनी है इसके दरमियान में, और ये बन जाएगा स्मॉल टी। एक बार फिर से लिखते हैं। पहली वाली लाइन से आपने एक सीधी लाइन लगानी है तीसरी लाइन तक, और नीचे लाकर इसको थोड़ा सा गोल कर देना है। और फिर ये जो दरमियान वाली लाइन है, इन 3 लाइंस में से जो दरमियान वाली है उसमें आपने छोटी सी लकीर लगा देनी है जो इस सीधी लाइन से गुजरेगी, और ये बन जाएगा स्मॉल टी। एक बार फिर से लिखते हैं। सीधी लकीर, नीचे से थोड़ा सा गोल, और फिर एक दरमियान में लकीर, और स्मॉल टी को हमने पहली 3 लाइंस पर लिखना है। अगर ये इन 3 लाइन से बाहर जाएगा तो गलत हो जाएगा। पहली लाइन से शुरू करेंगे और तीसरी लाइन तक लाकर इसको थोड़ा सा गोल कर देंगे और दरमियान में एक लाइन बना देंगे, और ये बन जाएगा स्मॉल टी। एक बार फिर से लिखते हैं। सीधी लकीर, दरमियान से थोड़ा सा नीचे से गोल, और एक लकीर जो इस लाइन को यहाँ से क्रॉस कर रही है या कट कर रही है। यहाँ पर हमने दरमियान वाली लाइन पर एक छोटी सी लाइन लगानी है। एक सीधी लकीर, नीचे से थोड़ा सा गोल, और एक दरमियान में लाइन। एक सीधी लकीर, नीचे से थोड़ा सा गोल, और दरमियान में एक लाइन। जब आप नीचे से थोड़ा सा गोल कर रहे होंगे तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपने पेंसिल को उठाना नहीं है। बिल्कुल सीधी लकीर लगाएं, फिर पेंसिल उठाए बगैर आपने गोल बनाना है, और फिर
ایک درمیان میں لائن، ایک سیدھی لکیر، تھوڑا سا نیچے سے گول اور درمیان میں ایک لائن، اور یہ بن جائے گا اسمال ٹی، اسمال ٹی۔ اور آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اسمال ٹی شروع کی 3 لکیروں پہ یا 3 لائنز پر ہی آپ لکھیں، اگر یہ ان لائن سے باہر جائے گا تو غلط ہو جائے گا۔ پھر سے لکھتے ہیں، سیدھی لکیر، نیچے سے تھوڑا سا گول اور درمیان میں ایک لکیر۔ درمیان والی لائن بھی آپ نے اتنی بڑی نہیں لگانی، بس چھوٹی سی ہی لگانی ہے کہ وہ صحیح سے نظر آ سکے۔ ایک سیدھی لکیر، نیچے سے تھوڑا سا گول اور درمیان میں ایک لائن، ایک سیدھی لکیر، نیچے سے تھوڑا سا گول اور درمیان میں ایک لائن، اور یہ ہے اسمال ٹی۔ چلیں ایک بار پھر سے دہراتے ہیں۔ اسمال ٹی کو ہم پہلی 3 لائنز پر لکھتے ہیں، جہاں میں نقطے لگا رہی ہوں اس طرف دیکھیں، اور اسمال ٹی کو لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے آپ ایک سیدھی لائن لگائیں گے، سیدھی لکیر لگائیں گے، اور پینسل کو اٹھائے بغیر اس کو تیسری لائن پر لا کے نیچے سے تھوڑا سا گول کر دیں گے، اور پھر ان 3 لائنز میں سے جو درمیان والی لائن ہے اس پر آپ نے ایک چھوٹی سی لائن ایسے لگانی ہے کہ وہ جو سیدھی لائن آ رہی تھی یہ اس کو کٹ کرے گی، اس کو کاٹے گی، اور یہ ہو جائے گا ہمارا اسمال ٹی۔ اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسمال ٹی اچھے سے لکھیں تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی کاپیز پر بھی لکھنے کی کوشش کریں۔ چلیں اب میں آپ کا چھوٹا سا ٹیسٹ لوں گی۔ سامنے سکرینز پر دیکھیں، جو چیزیں دی ہوئی ہیں یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، اب آپ مجھے بتائیں گے۔ سب سے پہلے اس طرف آئیے اور بتائیے یہ کیا ہے؟ بالکل ٹھیک، اسمال ٹی، اسمال ٹی۔ اسمال ٹی کے نیچے دیکھیں 4 لائنیں دی ہوئی ہیں۔ اب آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ ہم اسمال ٹی کو لکھتے کیسے ہیں۔ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ ان 4 لائنز میں سے ہم کون سی لائنز پر اسمال ٹی کو لکھیں گے؟ بالکل ٹھیک، پہلی 3 لائنز پر، جہاں میں نقطے لگا رہی ہوں اس طرف دیکھیے، ان 3 لائنز پر ہم اسمال ٹی کو لکھیں گے۔ اور اسمال ٹی کو لکھنے کا طریقہ کیا ہے؟ بالکل ٹھیک، ایک سیدھی لکیر، نیچے سے لا کے ہم نے تھوڑا سا گول کرنا ہے، اور اس لائن پر ایک چھوٹی سی لکیر جو اس سیدھی لائن کو کاٹ رہی ہو، اور یہ بن جائے گا اسمال ٹی۔ چلیں ایک دفعہ اور لکھتے ہیں، ایک سیدھی لکیر، نیچے سے تھوڑا سا گول اور درمیان میں ایک لائن جو اسے کاٹ رہی ہو، اور یہ ہو جائے گا اسمال ٹی۔ چلیں اب ان تصاویر کی جانب آئیے۔ سب سے پہلی تصویر کو دیکھ کے بتائیں یہ کیا ہے؟ بالکل ٹھیک، ٹیبل، ٹیبل یعنی میز، ٹی ٹیبل، ٹیبل یعنی میز، ٹی ٹیبل، ٹیبل یعنی میز۔ چلیں اب اگلی تصویر کی طرف آئیے اور بتائیں یہ کیا ہے؟ بالکل ٹھیک، ٹیپ، ٹیپ یعنی نل، ٹی ٹیپ، ٹیپ یعنی نل، ٹی ٹیپ، ٹیپ یعنی نل۔ اس ویڈیو میں ہم نے کیا سیکھا؟ اسمال ٹی کو لکھنے کا طریقہ اور اسمال ٹی سے بننے والی چیزوں کے نام۔ اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسمال ٹی کی اور اس سے بننے والی چیزوں کی پہچان آپ کو اور اچھے سے ہو جائے تو آپ اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں اور ساتھ ساتھ اپنی کاپیز میں اسمال ٹی کو لکھنے کی بھی کوشش کریں، تاکہ اسمال ٹی کی پہچان کے ساتھ ساتھ آپ اسمال ٹی کو اچھے سے لکھنا بھی سیکھ سکیں۔